تنال حماه أو أن تمس كرامة المقدسات الإسلامية. وهو قال كونا مجتمعين وحدة إسلامية على الكتاب والسنة قوية وباحترام أئمة الإسلام وعلماء الإسلام، أن نكون وحدة كما أمر الله جل وعلا بقوله وإن هذه أمتكم أمة واحدة، وإن هذه أمتكم أمة واحدة. وقال جل وعلا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. لذلك فإن اجتماع المسلمين في تحالف إسلامي كبير في مضادة الإرهاب وجذور الإرهاب ومسائل الإرهاب وجماعات الإرهاب، هذا عمل عظيم فيه خدمة للإسلام وللكتاب وللسنة وخدمة لعلماء الإسلام. التحالف الإسلامي الكبير هذا ضد الإرهاب وأهل الإرهاب وضد الطغيان وضد الغلو في الدين وضد التكفير والتفجير وضد الذين يمارسون خطط أعداء الإسلام ويريدون أن يعود سيطرة أعداء الإسلام على بلاد المسلمين. لذلك فإننا جميعا المملكة العربية السعودية وجمهورية باكستان الإسلامية معا في تأسيس التحالف الإسلامي ضد الإرهاب. قوات التحالف الإسلامي هي لخدمة الإسلام ولخدمة الحرمين الشريفين ولمضادة الإرهاب ضد الإرهابيين والمفجرين الذين يقتلون الناس ويسفكون الدماء. باكستان کا مطلب کیا؟ باكستان کا مطلب کیا؟ مکہ سے ہمارا رشتہ کیا؟ مدینہ سے ہمارا رشتہ کیا؟ سعودی عرب سے ہمارا رشتہ کیا؟ سعودی عرب اور پاکستان ان دونوں کا رشتہ در حقیقت ایسا بے مثال رشتہ ہے کہ جسے الفاظ کی تعبیر نہیں دی جا سکتی، چاہے وہ سیاسی میدان ہو یا اقتصادی میدان ہو یا عسکری میدان ہو یا ثقافتی میدان ہو یا علمی اور دینی اور اجتماعی میدان ہو، ہر میدان میں پاکستان اور سعودی عرب دو حقیقی بھائیوں کی طرح سے ہیں. بلکہ اگر میں یہ کہوں تو بے جا نہ ہوگا کہ یہ دو قالب ہیں، قلب واحد ہے، جسم دو ہے، رشتہ ایک ہے، رشتہ روح کا ہے، اور وہ رشتہ ہے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. اور میں یہ بات آج واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان اور سعودی عرب کا جو اتحاد اور دیگر اسلامی ممالک کا جو اتحاد وجود میں آیا ہے، یہ در حقیقت اس لیے ہے کہ جو بھی دشمن جس بھی شکل میں سامنے آئے گا، پاکستان اور سعودی عرب مل کر اس دشمن کی آنکھ نکال دیں گے اور اس دشمن کا ہاتھ توڑ پھینکیں گے. ساری دنیا جانتی ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کا اتحاد در حقیقت یہ اسلام کی فتح ہے، یہ اسلام کی نشت ثانیہ ہے، اور یہ اسلام کا فخر ہے. اور میں آخر میں پھر ایک مرتبہ یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہر قسم کا تشدد، ہر قسم کی دہشت گردی، ہر قسم کا فساد دنیا میں آج تک کسی قوم میں نہ برداشت کیا گیا ہے نہ برداشت کیا جائے گا. اور اب الحمدللہ سعودی عرب کی قیادت میں یہ جو اتحاد وجود میں آیا ہے، آج پاکستان کے اس عظیم پلیٹ فارم پر میں اس کی تائید میں یہ کہنا چاہتا ہوں، پاکستانیوں ہم اور آپ ایک ہیں، ہم اسلام کے لیے، حرمین کے لیے، ہر دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک ہیں، ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں. وفي الختام أشكر لجمعية علماء إسلام تنظيم هذا الحفل العظيم
وهذه الأيام الثلاثة المباركة بذكرى تأسيس هذه الجمعية، وأشكر أخي الكبير الشيخ الدكتور فضل الرحمن مفتي محمود ولجميع العلماء في الجمعية على حفاوتهم وتنظيمهم وحرصهم على أن نكون هنا بينكم لننال هذه القوة لجمعية علماء الإسلام باكستان. وأشكر الحكومة الباكستانية والشعب الباكستاني على حفاوتهم ومحبتهم، فإن هذه الحفاوة والمحبة متبادلة، فإننا في شعب المملكة العربية السعودية وحكومة المملكة العربية السعودية تحب الباكستان وتحب الحكومة الباكستانية وتحب الشعب الباكستاني. أسأل الله جل وعلا أن يديم على هذه الجمعية بقوتها 100 سنة أخرى قوية، و100 سنة أخرى عظيمة لخدمة الإسلام والمسلمين، وأن يعينها في خدمة المدارس الإسلامية، في خدمة المدارس الإسلامية وخدمة القوانين الإسلامية وخدمة الأمور الاجتماعية للشعب الباكستاني العظيم. تحية عظيمة كبيرة من الشعب السعودي إلى الشعب الباكستاني، تحية عظيمة كبيرة من الشعب السعودي إلى الشعب الباكستاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. باكستان کا مطلب کیا؟ سعودی عرب سے ہمارا رشتہ کیا؟ نشیرہ میں جمعیت علماء اسلام کے 100 سالہ یوم تاسیس کا آغاز، اور سعودی وزیر مذہبی امور شیخ صالح بن عزیز خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ جے یو آئی نے برصغیر میں مساجد مدارس کی حفاظت کی ہے، اور جے یو آئی نے برصغیر کے مسلمانوں کے ایمان کی حفاظت کی ہے. مولانا فضل الرحمان کو جے یو آئی کے 100 سالہ تقریبات پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو بھی دشمن سامنے آئے گا سعودی اتحاد اس کا مقابلہ کرے گا. پاکستانیوں، ہم اور آپ ایک ہیں، ہم اسلام اور حرمین کی حفاظت کے لیے ایک ہیں. پاکستان اور سعودی عرب دو حقیقی بھائیوں کی طرح ہیں. دونوں طرف سے ہے سعودی قوم جو پاکستانیوں سے محبت کرتی ہے. میرے بھائیوں، آپ اس کا اندازہ کر سکتے ہیں، وہ محبت جو آپ اپنے سعودی بھائیوں سے کرتے ہیں اسی طرح سعودی بھائی بھی آپ سے محبت کرتے ہیں. آخر میں پھر میں پورے سعودی عوام کی طرف سے، حرمین شریفین کے آئمہ اور علماء کی طرف سے آپ سب پاکستانیوں کو سلام پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صفے درست فرمائیں. شیخ صالح بن عزیز سعودی وزیر مذہبی امور خطاب کر رہے تھے نوشہرہ میں جمعیت علماء اسلام کے 100 سالہ یوم تاسیس کے اجتماع سے، اور انہوں نے کہا کہ پاکستانیوں، ہم اور آپ ایک ہیں، ہم اسلام اور حرمین کی حفاظت کرنے کے لیے ایک ہیں. جو بھی دشمن سامنے آئے گا سعودی اتحاد اس کا مقابلہ کرے گا. پاکستان اور سعودی عرب دو حقیقی بھائیوں کی طرح ہیں. نوشہرہ میں جمعیت علماء اسلام کے 100 سالہ یوم تاسیس کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. اس موقع پر سربراہ نے مہمانوں کو خوش آمدید کہا، استقبالی خطاب بھی کیا گیا، اور اس موقع پر سعودی وزیر مذہبی امور نے بھی خطاب کیا، جن کا کہنا تھا کہ جے یو آئی نے برصغیر میں مساجد اور مدارس کی حفاظت کی، جے یو آئی نے برصغیر کے مسلمانوں کے ایمان کی حفاظت کی. پاکستان اور سعودی عرب دو حقیقی بھائیوں کی طرح ہیں. پاکستانیوں، ہم اور آپ ایک ہیں، ہم اسلام اور حرمین کی حفاظت کے لیے ایک ہیں، اور جو بھی دشمن سامنے آئے گا سعودی اتحاد اس کا مقابلہ کرے گا. جے یو آئی نے برصغیر میں مساجد مدارس کی حفاظت کی ہے. سعودی وزیر مذہبی امور شیخ صالح بن عزیز نے خطاب کیا ہے اجتماع سے. نوشہرہ میں جمعیت علماء اسلام کے 100 سالہ یوم تاسیس کا باقاعدہ آغاز ہوا ہے، اور اس موقع پر سعودی وزیر مذہبی امور نے کہا کہ جے یو آئی نے برصغیر کے مسلمانوں کے ایمان کی حفاظت کی ہے. سعودی وزیر نے مولانا فضل الرحمان کو 100 سالہ تقریبات پر مبارکباد بھی پیش کی.